السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ میں سے ایک نام ہے العلیم، جیسا کہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا انک انت العلیم الحکیم. العلیم یعنی سب کچھ جاننے والا، یعنی اللہ رب العالمین کا علم تمام چیزوں پر محیط ہے. وہ علم چھوٹا ہو، بڑا ہو، غائب ہو یا اسی طرح سے حاضر ہو، ہر چیز کو اللہ رب العالمین کو خبر ہے. ساری چیزوں کا علم اللہ رب العالمین کو ہے. اللہ رب العالمین نے کہا یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، جو چیزیں سامنے ہوتی ہیں اسے بھی اللہ رب العالمین جانتا ہے، اور جو چیزیں پیچھے ہوتی ہیں اس کی بھی خبر اللہ رب العالمین رکھتا ہے. یہاں تک کہ جو چیزیں ماضی میں ہو چکی ہیں یا حال میں جو چیزیں ہو رہی ہیں یا مستقبل میں ہونے والی ہیں، تمام چیزوں کا علم یہ اللہ رب العالمین کو ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.